अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है तैयबा और आप देख रहे हैं ऑडियो विजुअल बुक्स। मसनवी मौलवी मानवी, मौलाना जलालुद्दीन रूमी साहब की किताब। आइए इस किताब के कुछ मज़ीद सफ़ात आज हम देखते हैं। मसनवी पढ़ने वालों के लिए चंद मुफीद बातें। नंबर 1, मौसीकी से मुतल्लिक बाज़ अहले दिल इस नज़रिए पर पहुँचे हैं कि एक ख़ास किस्म की मौसीकी के ज़रिए रूह अपनी माहियत और माहियत हयात और कायनात में गोतज़न होती है, और मौसीकी इंसान को इसी जिस्मानी वास्ते से रूहानी आलम में पहुंचा देती है। रूहानी मौसीकी बाज़ मज़ाहिब में जुज़्व इबादत तक शुमार हुई है और उसको ग़ज़ाए रूह करार दिया गया है। मुसलमानों में समा के मसले पर अकाबिर, सूफिया और उलमा ने बहुत बहसें की हैं और जवाज़ और अदम जवाज़ को साबित किया है। जहाँ तक मौलाना का ताल्लुक़ है, वो समाए रास्त को जायज़ और समाए ना रास्त को नाजायज़ करार देते हैं। चुनाचा इरशाद फरमाया है, सही समा पर हर शख्स कादिर नहीं है। सही समा पर हर शख्स कादिर नहीं है, इंजीर हर परिंदा की खुराक नहीं है। समा रास्त की शराइत अकाबिर सूफिया के मलफूजात में मज़कूर हैं, जिनका खुलासा ये है कि सुनने वाला आली जज्बात का हामिल और साफिल जज्बात से आरी हो और आली जज्बात की नशोनुमा के लिए रूहानी ग़ज़ा का तालिब हो। मौसीकी इस किस्म की हो जो हैवानी जज्बात को ना उभारे और रूह को असफल से आला की तरफ ले जाए। मौलाना ने मसनवी बांसरी के बयान से शुरू की है और बांसरी के ज़रिए इसरार और मारिफ के जो मज़ामीन पैदा किए हैं वो किसी और साज से पैदा ना हो सकते थे। बांसरी का ताल्लुक़ रूहानियत और अलवहत से हिंदुओं के यहाँ भी मुसल्लम है। चुनाचे कृष्ण जी के साथ बांसरी का तस्वुर इसी हकीकत को वाज़ेह करता है। मौलाना ने भी बांसरी की तशबीह से रूह की माहियत और उसके जज्बात को दिल नशीन और दिलसोज तरीके पर पेश फरमाया है और बताया है कि जिस तरह बांसरी के दिलसोज नगमे इस बिना पर हैं कि वो अपनी असल से जुदा हो गई है और उसके नगमों का सोज व गदास नेस्ता से जुदा होने की बुनियाद पर है, इसी तरह रूह इंसानी चूँकि रूहुल अरवा हस्ती मतलिक से जुदा होकर इस आलम शहूद में आई है, लिहाजा उसका इस्तराब और बेचैनी भी इसी बुनियाद पर है, और जब तक वो अपनी असल तक वापस न जाएगी उसको सुकून हासिल ना होगा। वो या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्नातुर्जई इला रब्बिका रज़ियातुल मर्ज़ियात की मुंतज़िर है, और जब तक उसको ये पैगाम न मिल जाएगा उसको सुकून और चैन नसीब न होगा और वो बांसुरी की तरह अपने दर्द व फ़राक़ का इजहार करती रहेगी। यही मज़मून जो मौलाना ने शुरू किया है, मौलाना की पूरी मसनवी में फैला हुआ है। नंबर 2, वहदतुल वजूद और वहदतुल शहूद। ला इलाहा इल्लल्लाह के मायनी अहले ज़ाहिर के यहाँ तो ये हैं कि खुदा के अलावा कोई माबूद नहीं है, परस्तिश और इबादत सिर्फ़ उसी की होनी चाहिए। इस ज़ाते वाहिद के अलावा कोई सी और चीज़ की परस्तिश शिरक है। लेकिन सूफिया के नज़दीक ला इलाहा इल्लल्लाह के मायनी ला मौजूद इल्लल्लाह के हैं, यानी आलम वजूद में सिर्फ ज़ाते वाहिद मौजूद है, इसके अलावा कोई मौजूद नहीं है। किसी दूसरी चीज़ को हकीकी वजूद से मुतसिफ करना शिरक और कुफ्र है। अब इसके बाद ये बहस पैदा हो जाती है कि मुमकिनात और वजूद कायनात की वजूद मुतलक वजूद बारी से क्या निस्बत है। जो सूफिया वहदतुल वजूद के कायल हैं वो कहते हैं कि वजूद मुतलक एक ही है, जो वजूब इम्कान कदीम हादिस मुजर्रिद जिस्मानी मोमिन काफिर ताहिर नज्स जैसे मुख्तलिफ मज़ाहिर में ज़ाहिर है। लेकिन हर मज़हर का हुक्म जुदागाना है। मज़ाहिर में फ़र्क करना लाजमी अमर है और हर मज़हर पर एक जुदागाना हुक्म लगाना ज़रूरी है। ताहिर पर तहारत का हुक्म है तो नज्स पर निजासत का, काफिर के कुछ अहकाम हैं तो मोमिन के लिए दूसरे अहकाम हैं। जैसे कि कहा गया, वजूद के हर मर्तबे का एक हुक्म है। अगर तू मरातिब का फ़र्क ना करेगा तो तू ज़ंदीक है। मौलाना बहरुल उलूम ने वहदतुल वजूद की तशरीह करते हुए फरमाया, तमाम मौजूदात में ऐन ज़ाते हक है। मुमकिनात के तय्युनात और तशख़्ख़ुसात महज एक पर्दा हैं। अगर ये पर्दा उठ जाए तो सिवाय ज़ाते हक के कोई वजूद नहीं है और ये अल्म इम्कान
नेस्तो नाबूद हो जाए। काजी सनाउल्लाह साहिब पानीपति रहमतुल्लाह अलैह ने मज़ीद तौज़ीह करते हुए फरमाया, सूफिया के नज़दीक वजूद से मुराद मस्दरी माना नहीं है, क्योंकि वो खारिज में मौजूद नहीं है, माकुलात सानिया में से हैं, जिसका वजूद सिर्फ जहन में होता है, बल्कि वजूद से उनकी मुराद माबउल मौजूदियत है। हज़रत हक जिला मजदाहू अपने वजूद और मुमकिनात के वजूद में गैर का मोहताज नहीं है। उसकी ज़ात ही खुद उसके वजूद की मुक्तज़ा है, और इसी तरह मुमकिनात के वजूद की भी उसकी ज़ात ही मुक्तज़ी है। मुमकिनात का माबउल मौजूदियत क्या है? उनके वजूद से इरादा इलाही का ताल्लुक़ है, और यह इरादा अल्लाह की सिफ़त ज़ाती है, जिसका मुक्तज़ा सिर्फ उसकी ज़ात है। लिहाजा मुमकिनात का माबउल मौजूदियत ज़ात हक़ के सिवा और कुछ नहीं है। अब हज़रत हक़ ताला को मुमकिनात के वजूद व माना माबउल मौजूदियत कहना बिल्कुल हक़ और दुरुस्त है। हज़रत शाह अब्दुल अज़ीज़ दहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने फ़तावा अज़ीज़ी में वहदतुल वजूद की तशरीह की है। फरमाया कि पहले वहदतुल वजूद के माना समझ लो, फिर हकीकत हाल समझना। वहदतुल वजूद के माना ये हैं कि वजूद हकीकी बमाना माबउल मौजूदियत, ना कि माना मस्दरी, एक चीज़ है जो वाजिब में वाजिब और मुमकिन में मुमकिन और जौहर में जौहर, अर्ज़ में अर्ज़ है। उसके ये इख्तिलाफ़ात ज़ात के इख्तिलाफ़ात नहीं हैं। जैसा कि सूरज की शुआएं पाक और नापाक पर पड़ती हैं, और वो अपनी ज़ात के एतबार से पाक हैं, नापाक नहीं हैं। ये मसला अपनी जगह हक है और किसी तरह भी शरअ के मुखालिफ नहीं है, इसलिए कि इस वजूद हकीकी में से हर मर्तबा का एक जुदागाना हुक्म है, और शरअ शरीफ हर मर्तबा का हुक्म बयान करती है। बास को हादी, बास गुमराह कुनिंदा, बास को वाजिबुल अतात, बास को वाजिबुल अस्यान, बास को हलाल, बास को हराम, बास को पाक, बास को नापाक करार देती है। कोताह भी समझता है कि ये ज़ात के इख्तिलाफ़ की वजह से है, हालांकि ये कतन नहीं है, बल्कि शियों और इतबारात का इख्तिलाफ़ है। कुरान मजीद की चंद आयतों से भी इस मसले की सेहत के इशारात मिलते हैं। अन करीब हम उन लोगों को अपनी निशानियाँ इतराफ़ आलम में दिखाएंगे, उनके अपने दरमियान में भी, यहाँ तक कि उन पर ज़ाहिर हो जाएगा कि ये कुरान हक है। क्या ये बात काफ़ी नहीं कि तुम्हारा परवरदिगार हर चीज़ का शाहिद है? याद रखो, ये लोग तो अपने परवरदिगार के हजूर में हाजिर होने की तरफ से शक में हैं। सुनो, खुदा हर चीज़ पर हावी है। नेस आयत वल अव्वलु वल आखिरु वल ज़ाहिरु वल बातिनु, वही शुरू से है, वही आखिर तक रहेगा, वही ज़ाहिर है, वही पोशीदा है। सूफिया का एक गिरोह है जो वहदतुल वजूद के कायलों की बातों को शुक्र और इस्तगराक की हालत पर महमूल करता है, और वहदतुल वजूद की वाक़ियत से इनकार करता है, और कहता है कि बसा औकात सालिक को वहदतुल वजूद का एहसास होता है, लेकिन वो नफ्सुल अमरी नहीं है। जैसा कि सूरज की रोशनी तमाम सितारे छुप जाते हैं, तो देखने वाला सिर्फ सूरज का वजूद समझता है और सितारों को मादूम समझता है, हालांकि वो नफ्सुल अमर में मौजूद और मुनव्वर होते हैं। लेकिन ये लोग जिसको वहदतुल वजूद समझ रहे होते हैं, वो वहदतुल शहूद है। इन दोनों नज़रियों में फ़र्क ये है कि वहदतुल वजूद के कायल तो दरअसल वजूद की हकीकी तकसीम वजूद वाजिब और वजूद मुमकिन के कायल नहीं हैं, और वहदतुल शहूद के कायल वजूद मुमकिनात के भी कायल हैं, और कहते हैं के वाजिबुल वजूद के मुशाहिदा के वक्त मुमकिनात के वजूदात मख्फी हो जाते हैं। वहदतुल वजूद के मुदई वजूद हकीकी और मुमकिनात की तशबीह दरिया और उसकी मौजों और बुलबुलों से, या रस्सी और उसकी गिरों से देते हैं। मैंने कहा, वहदत और कसरत की बात इशारा में कह दे। मैंने कहा, वहदत और कसरत की बात इशारा में कह दे। उसने कहा, मौजें और झाग और भंवर दरिया ही हैं। मैंने कहा, वहदत तो
کثرت کی بات اشارے میں کہہ دے۔ میں نے کہا وحدت اور کثرت کی بات اشارے میں کہہ دے۔ اس نے کہا موجیں اور جھاگ اور بھنور دریا ہی ہیں۔ غالب کا ایک شعر، اصل شہود اور شاہد و مشہود ایک ہیں۔ اصل شہود اور شاہد و مشہود ایک ہیں، حیراں ہوں پھر مشاہدہ ہے کس حساب میں۔ ہے مشتمل نمود سور پر وجود بحر، یا کیا دھرا ہے قطرائے موج و حباب میں۔ اور وحدت الوجود کے قائل وجود حقیقی اور ممکنات کے وجود کی تشبہ اصل اور اس کے سایہ سے دیتے ہیں۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ نے بھی وحدت الشہود کو چند در چند اشاروں کے ذریعے ثابت کیا ہے۔ بادشاہ کے دربار میں گانوں کے چودھری کا ذکر کر کے اسی حقیقت کی طرف اشارہ کیا ہے، اور پٹ بیچنے کی عقائد میں بھی اسی حقیقت کو روشناس کرایا ہے۔ ایک مقام پر شاہ عبد العزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دونوں مسلکوں کی تطبیق بھی کی ہے اور فرمایا ہے کہ وحدت وجودی مرتبہ ذات میں درست ہے اور وحدت الشہود تعینات کے درجے میں واجب القبول ہے اور صحیح ہے، لہٰذا دونوں باتیں اپنی جگہ صحیح ہیں۔ اب ہم اس مسئلے پر آپ کو رود کوثر کے حوالے سے شیخ محمد اکرم کی زبانی کچھ باتیں سناتے ہیں تاکہ مسئلے کی پوری تنقیح اور توضیح ہو جائے۔ وہ فرماتے ہیں، حضرت مجدد سرہندی سے پہلے تمام صوفیہ ہند میں ایک ہی فلسفہ رائج تھا، اور وہ تھا ابن العربی کا فلسفہ وحدت الوجود۔ بے شک اس کے اخذ و قبول میں مختلف منازل اور مراتب تھے۔ بعض انتہا پسند صوفی تو وحدت الوجود میں اس قدر غلو کرتے تھے کہ وہ قریب قریب دائرہ اسلام سے باہر آ جاتے تھے، اور کئی دوسرے اسے فقط اسی حد تک اختیار کرتے تھے جس حد تک اسلام مانے نہ ہو۔ اب پہلی مرتبہ ایک جداگانہ فلسفہ مدون ہوا تھا جو فلسفہ وحدت الوجود کے مقابل ہوا، اور یہ فلسفہ وحدت الشہود تھا جو معنوی اعتبار سے وحدت الوجود کی ضد یعنی تثنیۃ الوجود کا فلسفہ کہلا سکتا تھا۔ وحدت الوجود اور وحدت الشہود دونوں فلسفے ذات باری اور مخلوقات و ممکنات کے تعلقات کو بیان کرتے ہیں، اور ان دونوں فلسفوں کو توحید عینی اور توحید ذلی سے بھی تعبیر کرتے ہیں۔ تذکرہ غوثیہ میں دونوں فلسفوں کے فرق کو ان الفاظ سے سمجھایا گیا ہے: وجود یعنی حقیقی ہستی واحد ہے، یعنی ایک ظاہر وجود ہے اور ایک باطن۔ باطن وجود ایک نور ہے جو تمام عالم کے لیے بمنزلہ جان کے ہے۔ اس نور باطن کا پر تو ظاہر وجود ہے جو ممکنات کی صورت میں رونما ہے۔ ہر اسم، وصف، فعل جو عالم ظاہر میں ہے، ان سب کی اصل وہی وصف باطن ہے، اور اس کثرت کی حقیقت وہی وحدت صرف ہے۔ جیسے امواج کی حقیقت میں عین ذات دریا ہے، حاصل یہ ہے کہ کائنات کے جملہ افراد تجلیات حق ہیں۔ سبحان الذی خلق الاشیاء وہو عینھا، اور اس اعتباری کثرت کا وجود اسی حقیقی وحدت سے ہے۔ الحق محسوس والخلق معقول، یہ وحدت الوجود کا فلسفہ کا خلاصہ ہے۔ وحدت الشہود کی تفصیل یہ ہے کہ کائنات کا وجود اور مختلف صفات اور آثار کا ظہور واحد مطلق کی ذات و صفات کا ظل و عکس ہے جو عدم منعکس ہو رہا ہے۔ یہ ظل و عکس واحد مطلق کا عین نہیں ہے بلکہ محض ایک مثال ہے۔ نواب سر احمد حسین نظام جنگ بہادر نے اپنی کتاب فلسفہ فقرا میں ان دونوں نظریوں کے فرق کو حسب ذیل نقشے کی مدد سے نمایاں کیا ہے۔ وحدت الوجود هو الکل، وحدت الشہود هو الحادی۔ وحدت الوجود نظریہ ہما اوست، وحدت الشہود نظریہ ہما ازدست۔ وحدت الوجود رجحان تصوف سکون کی طرف مائل، وحدت الشہود رجحان تصوف جوش کی طرف مائل۔ وحدت الوجود میں اور وہ جدا نہیں، وہ دریا تو میں قطرہ ہوں۔ وحدت الشہود میں اس کے ساتھ اور وہ میرے ساتھ ہے۔
وحدت الوجود وصل، وحدت الشہود عشق، وحدت الوجود اعتقاد میں کون، انا الحق، وحدت الشہود اعتقاد میں کون، انا عبدہ، عاشق۔ حقیقت تو یہ ہے کہ اس طرح کے مباحث محض ذوقی اور وجدانی ہیں۔ ان کو دلائل سے ثابت کرنا اور ان کی تشریحات کرنا انتہائی دقت طلب ہیں۔ اسی لیے شریعت نے ان مباحث میں پڑھنے سے روکا ہے اور ذات و صفات کے مسائل کو نصوص پر محمول کر کے خارج ارض بحث قرار دیا ہے۔ اس بحث میں مولانا رومی کا کیا رجحان ہے اور وہ کون سے گروہ کے ترجمان سمجھے جاتے ہیں، مولانا کے پڑھنے والوں کو اس کا فیصلہ کرنا دشوار ہو رہا ہے۔ ایک جگہ فرماتے ہیں، صاحب نظر جانتا ہے، صاحب نظر جانتا ہے کہ اس جانب کی آہوزاری اس جانب سے ہی ہے۔ ایک جگہ فرماتے ہیں، سب کچھ معشوق ہی ہے، عاشق ایک پردہ ہے۔ کسی مقام پر واضح الفاظ میں فرماتے ہیں کہ صرف ذات واحد ہی موجود ہے اور تعدد یا کثرت محض ایک اعتباری چیز ہے۔ اگر ہزاروں بھی ہیں ایک کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اگر ہزاروں بھی ہیں ایک کے علاوہ کچھ نہیں ہے، کثرت اور تعدد محض خیالی ہے، صرف واحد نیت کا سمندر ہے، مجفت اور جوڑا کچھ نہیں، اس کی حقیقت اور ماہیت موجوں سے جدا نہیں ہے۔ سمندر میں کس چیز کی شرکت نہیں ہے، لیکن بھنگے سے میں کیا کہوں، یعنی غیر محدود کثرت کے اندر وجود حقیقی ایک ہی ہے، اور کثرت کو حقیقی سمجھنا ایسا ہی ہے جیسا کہ بھینگا ایک کو دو دیکھتا ہے۔ انسان کی اس بھینگی آنکھ نے ہی اس کو مشرک بنایا ہے۔ اگر صحیح بینائی ہو تو وہ وحدت کے علاوہ اسے کچھ نظر ہی نہ آئے۔ یہ اور اس طرح کے بہت سے اشعار پڑھنے والوں کو یہ بتاتے ہیں کہ مولانا وحدت الوجود کے داعی ہیں، لیکن دوسری طرف اگر غور کیا جائے تو حقیقت اس کے خلاف واضح ہوتی ہے۔ جو لوگ وحدت الوجود کے نظریے کے قائل ہیں وہ جبر و اختیار کی بحثوں میں جبر کو ترجیح دیتے ہیں اور جبریہ فرقہ ہی کو حق بجانب سمجھتے ہیں، اور یہاں تک کہہ دیتے ہیں، جس شخص کا مذہب جبر کے علاوہ ہے، جس شخص کا مذہب جبر کے علاوہ ہے، نبی نے فرما دیا ہے وہ مجوسی ہے۔ لیکن مولانا اختیار کے قائل ہیں اور جا بجا جبر کے عقیدے کی تردید کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں، کوشش قدرت کی نعمت کا شکریہ ہے، کوشش قدرت کی نعمت کا شکریہ ہے، جبر اس نعمت کا کفر ہے۔ نعمت کا شکر نعمت کو بڑھاتا ہے، کفر نعمت سے محروم کر دیتا ہے۔ تیرا جبر سو جانا ہے، راستے میں نہ سو، تیرا جبر سو جانا ہے، راستے میں نہ سو، جب تک اس در اور دربار کو نہ دیکھ لے نہ سو، جبر ڈاکوؤں میں سو جانا ہے، بے وقت کا مرغا کب بچا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ صوفیہ کی وہ اکثریت جو وحدت الوجود کی قائل ہے وہ جبر کی بھی قائل ہے، اور جبر کا نتیجہ جدوجہد کا ترک اور گوشہ نشینی کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اسی بنا پر تصوف پر الزام لگانے والے تصوف کا یہ نتیجہ سمجھنے لگے ہیں کہ تصوف کا نتیجہ تعطل اور بیکاری اور دنوی جدوجہد سے دست برداری کے سوا کچھ نہیں ہے، اور تصوف مسائل زندگی سے ایک راہ فرار ہے۔ لیکن مولانا جدوجہد اور سعی و عمل کے بہت بڑے داعی ہیں۔ سو جانے سے سعی لا حاصل بہتر ہے تک کے قائل ہیں۔ ایک جگہ شعر کی زبانی فرمایا ہے، ایک ایک پٹری کوٹھے کی طرف چڑھنا چاہیے، ایک ایک پٹری کوٹھے کی طرف چڑھنا چاہیے، اس جگہ جبری بننا بیکار لالچ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پاؤں دے کر کوشش اور سعی کی تلقین کی ہے، اگر وہ ان کو بروئے کار نہیں لاتا تو کفران نعمت ہے۔
تیرے پیر ہیں اپنے آپ کو تو لنگڑا کیوں بناتا ہے؟ تیرے پیر ہیں اپنے آپ کو تو لنگڑا کیوں بناتا ہے؟ تیرے ہاتھ ہیں پنجے کو کیوں چھپاتا ہے؟ آقا نے جب بیلچہ ہاتھ میں دے دیا اس کا مقصد بغیر کہے معلوم ہو گیا۔ توکل ایک غیر شرعی مفہوم عقیدہ جبر کا لازمی نتیجہ ہے۔ مولانا اس کے بارے میں فرماتے ہیں، اگر توکل کرتا ہے کام میں کر، کام کر پھر اللہ پر توکل کر۔ اس نے کہا ہاں اگر توکل رہنما ہے، سبب کو اختیار کرنا بھی پیغمبر کی سنت ہے۔ پیغمبر نے بلند آواز سے فرمایا توکل کے ساتھ اونٹ کا پیر باندھ۔ کمانے والا اللہ کا دوست ہے کا اشارہ سن۔ توکل کی وجہ سے اسباب اختیار کرنے میں سستی نہ کر۔ کمانا اور کوشش کرنا توکل کے معاملے میں بہت بہتر ہے تاکہ تو اللہ کا سہارا بن جائے، یہ اچھا ہے۔ ایک جگہ فرمایا اسباب کو اختیار کرنا اور زندگی کی جد و جہد میں صبر و استقلال کے ساتھ زندگی کے نشیب و فراز سے دوچار ہونا ہمیشہ سے خاصان خدا کا خاصہ رہا ہے۔ نیکوں کی کوشش اور مومنوں کا جہاد دنیا کی ابتدا سے اب تک اللہ نے ان کی کوشش اور تمام گرم اور سرد کو صحیح قرار دیا۔ جہد و عمل کے سلسلے میں مولانا کا وہ شعر بھی مشہور ہے جس پر غالب جیسا شاعر سر دھنتا ہے، اس کی کبریائی کے کنگرا کے زیر سایہ وہ انسان بھی ہیں فرشتہ اور پیغمبر جن کا شکار، اور وہ خود خدا کو قابو میں کر لینے والے ہیں۔ اقبال نے اسی شعر کو اپنے الفاظ میں اس طرح کہا ہے، میرے جنون کے میدان میں جبرائیل معمولی شکار ہیں، اے ہمت مردانہ خدا کو قابو میں کر لے۔ ان حالات میں کسی طرح یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مولانا وحدت الوجود کے اس مفہوم کے قائل تھے جو دوسرے صوفیاء نے اختیار کیا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اگلے صفحات اگلی نشست میں۔ سننے کا شکریہ۔